बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप? मुझे उम्मीद है कि आप लोगों ने अपना सबक नंबर 2 भी मुकम्मल कर लिया होगा। अब हम आते हैं सबक नंबर 3 की तरफ, उर्दू अदब में, जो कि एक नज़्म है और हम्द है। इसका नाम है तेरा मोहताज ये सारा जहां है। तो हम्द, क्योंकि आप लोग इससे पहले भी पढ़ चुके होंगे पिछली क्लासों में कि हम किसे कहते हैं, हम उसको कहते हैं, उस नज़म को कहते हैं जिसमें अल्लाह ताला की तारीफ़ बयान की गई हो, जिसमें अल्लाह ताला की बुज़ुर्गी बयान की गई हो। और ये आप लोगों को पहले से ही पता होगा हम्द की तारीफ़ के बारे में। तो आज जो हम अपनी नज़म हम्द पढ़ रहे हैं, तेरा मोहताज ये सारा जहां है, उसमें भी हम अल्लाह ताला की तारीफ़ ही शायर जो है उसमें अल्लाह ताला की तारीफ़ बयान कर रहे हैं, और हम उसमें सारी अल्लाह ताला की तारीफ़ ही पढ़ेंगे भी और समझेंगे भी। अब आप अपनी बुक, उर्दू की किताब जो है वो आप अपनी सफ़ा नंबर 1 खोल लीजिए, ताकि फिर हम उसकी बुलंद ख़्वानी करें। तेरा मोहताज ये सारा जहां है। सबसे पहले हम इसमें शायर का तारुफ पढ़ लेते हैं। खालिद बज़मी अहद हाजिर के वो शायर हैं। अहद हाजिर यानी कि मौजूदा दौर के वो शायर हैं जिनका कलाम बच्चे नहायत ज़ौक़ व शौक़ से पढ़ते हैं, यानी कि खूब शौक़ से पढ़ते हैं। खालिद बज़मी की नज़में बच्चों के रसाइल व जराइद में अक्सर शामिल होती रहती हैं, और बच्चे इन नज़मों के बायस खालिद बज़मी से बहुत प्यार भी करते हैं। इनकी मशहूर किताब बच्चों के नग़मे के उन्वान से शाया हो चुकी है। अब आ जाइए नज़म हम्द की तरफ। पहला शेर है कि खुदाया तू जहाँ का पासबां है, तू इंसानों पे कितना मेहरबान है। यानी कि शायर जो हैं वो अल्लाह ताला की तारीफ़ बयान करते हुए ये कह रहे हैं कि ए अल्लाह ताला, तू पूरी कायनात का जो है वो पासबां है, मुहाफ़िज़ है, और तू इंसानों पे किस कदर मेहरबान है। यानी कि तेरी जो मेहरबानियाँ हैं वो इंसानों पे बहुत ज़्यादा हैं। तेरी कुदरत के नज़ारे हर सू, तेरे दम से सुहाना हर समा है। तेरी कुदरत के नज़ारे हर सू का मतलब है चारों तरफ, यानी कि हर तरफ अल्लाह ताला की कुदरत के जो नज़ारे हैं वो फैले हुए हैं। अच्छा बच्चों, हम जो है अल्लाह ताला की कुदरत के नज़ारे हर तरफ देखते हैं। जैसे आसमान में भी अल्लाह ताला की कुदरत के नज़ारे आ रहे हैं, चाँद सूरत सितारों की सूरत में, और इसी तरह ज़मीन पर पहाड़, दरिया, फूल, फल, जारिन परिन, इन सब की सूरत में हम अल्लाह ताला की कुदरत के नज़ारे देख रहे हैं। तेरे ही दम से सुहाना हर समा है, यानी कि अल्लाह ताला के ही दम से सुहाना समा है। हर तरफ का जो नज़ारा है वो बहुत ही खूबसूरत है। ये गुंचे फूल कलियां तेरी हैं, तेरे बाइस शगुफ्ता गुलिस्तां हैं। यानी कि ये जो फूल हैं, कलियां हैं, और अच्छा गुंचे जो हैं वो कलियों को ही कहा गया है, और ये सब के सब जो हैं वो अल्लाह ताला के बनाए हुए हैं, पैदा करदा हैं, और अल्लाह ताला की ही वजह से ये जो गुलिस्तान है, गुलिस्तान हमारी पूरी दुनिया को कहा गया है, ये पूरा खूबसूरत है। शगुफ्ता यानी कि एक ताज़ा खिले हुए फूल की तरह है। ज़माने को है तेरी ही ज़रूरत, तेरा मोहताज ये सारा जहां है। यानी कि जो हम ज़माना है, इस दुनिया में जो हम सब इंसान, जारिन परिन और जो लोग रह रहे हैं, उनको सिर्फ़ अल्लाह ताला की ज़रूरत है, और अल्लाह ताला जो है वो किसी का भी मोहताज नहीं है, बल्कि हम सब लोग अल्लाह ताला के मोहताज हैं, और हम सब को हर काम में, हर चीज़ में अल्लाह ताला की ज़रूरत पड़ती है। तेरी कुदरत का क्या हो ज़िक्र या रब, तेरे बस में ज़मीन व आसमां है। यानी कि शायर ये कह रहे हैं कि हम अल्लाह ताला, हम तेरी कुदरत का जो है वो क्या ज़िक्र करें, और सिर्फ़ तेरे ही बस में ये ज़मीन और आसमान है। यानी कि जो कुछ ज़मीन में होता है और जो कुछ आसमान में होता है, ये सिर्फ़ और सिर्फ अल्लाह की मर्ज़ी से होता है। और क्या मजाल है कोई भी इंसान या कोई भी काम जो है वो अल्लाह की मर्ज़ी के ख़िलाफ़ हो जाए, और हत्ता कि कोई इंसान अल्लाह की मर्ज़ी के बग़ैर आँख तक नहीं झपक सकता। अगरचे आँख से ओझल है हरदम, मगर तू फिर भी हर जानिब आया है। यानी कि अल्लाह ताला जो है वो नज़र नहीं आता है किसी को भी आँख से, लेकिन फिर भी हम उसको चारों तरफ देख सकते हैं। वो कैसे देख सकते हैं कि उसकी बनाई हुई चीज़ों में, जो दुनिया में नज़र आ रही है हमें हर तरफ, तो यानी कि वो एक तरह से हमारी आँख से ओझल है, छुपा हुआ भी है, और हमें हर जगह नज़र भी आता है। तो ये मुझे उम्मीद है कि ये आपको अच्छे तरीके से समझ में आ गई होगी। अब हम इसके
تشریح کی طرف چلتے ہیں۔ نظم تیرا محتاج یہ سارا جہاں ہے، اس کے الفاظ معنی ہیں 5۔ پہلا ہے پاسبان، اس کے معنی ہیں محافظ۔ دوسرا ہے ہر سو یعنی کہ چاروں طرف یا ہر طرف۔ تیسرا ہے سہانا خوبصورت۔ چوتھا اوجھل یعنی چھپا ہوا، اور پانچواں ہے عیاں ظاہر۔ یہ اس کے 5 الفاظ معنی تھے۔ اب اس کے بعد نیچے آ جائیے سوال نمبر 2 پہ، نظم تیرا محتاج یہ سارا جہاں ہے کہ شاعر کا تعارف لکھیے۔ اب نیچے ہیڈنگ ڈال کے بالکل اسی طرح سے آپ کام کریں گے۔ شاعر کا تعارف، تیرا محتاج یہ سارا جہاں ہے، نظم خالد بزمی نے لکھی ہے۔ خالد بزمی ان چند شاعروں میں سے ہیں جو بڑوں کے ساتھ ساتھ بچوں کے لیے بھی نظمیں لکھتے ہیں۔ ان کی مشہور کتاب بچوں کے نغمے کے عنوان سے شائع ہو چکی ہے، جس میں انہوں نے بچوں کے لیے بہت خوبصورت نظمیں لکھی ہیں۔ یہ شاعر کا تعارف ہو گیا۔ اس کے بعد سوال نمبر 3 ہے، نظم تیرا محتاج یہ سارا جہاں ہے کا خلاصہ لکھیے۔ نظم تیرا محتاج یہ سارا جہاں ہے جناب خالد بزمی نے لکھی ہے۔ اس نظم میں شاعر اللہ تعالیٰ کی قدرت کو بیان کرتے ہیں۔ شاعر کہتے ہیں کہ اس جہاں کا خالق و مالک اللہ تعالیٰ ہے، اسی نے یہ دنیا بنائی اور اس میں موجود ہر چیز کو اس طرح بنایا کہ وہ ایک دوسرے کے کام آئے۔ اللہ کی قدرت ہمیں ہر جگہ نظر آتی ہے، چاہے وہ کھلتے ہوئے پھولوں کے کھلنے میں ہو یا سورج چاند کے اپنے وقت پر طلوع اور غروب ہونے میں ہو۔ شاعر کہتے ہیں کہ بے شک ہم اپنی آنکھوں سے اللہ کو نہیں دیکھ سکتے، لیکن اس کی قدرت ہر چیز میں دیکھ سکتے ہیں۔ اس کے بعد ہے کہ دیے گئے اشعار کی تشریح حوالہ متن کے ساتھ کیجیے۔ شعر نمبر 1 ہے، خدایا تو جہاں کا پاسباں ہے، تو انسانوں پہ کتنا مہرباں ہے۔ اس کا حوالہ یہ ہے کہ یہ شعر جناب خالد بزمی کی نظم تیرا محتاج یہ سارا جہاں ہے سے لیا گیا ہے۔ اس حمد میں شاعر اللہ کی بزرگی اور قدرت کی تعریف کر رہے ہیں۔ نیچے آپ تشریح کی ہیڈنگ لکھیں گے، بالکل اسی طرح سے آپ صفائی سے کام کریں گے۔ یہ شعر نظم کا مطلع یعنی پہلا شعر ہے۔ اس شعر میں شاعر اللہ کی بزرگی اور عظمت کو بیان کرتے ہوئے اللہ تعالیٰ سے مخاطب ہو کر کہتے ہیں کہ اے اللہ، تو ہی تمام جہانوں کا مالک اور حفاظت کرنے والا ہے، بے شک تو اپنے بندوں پر بے حد مہربان اور نہایت رحم کرنے والا ہے۔ اب نیچے شعر نمبر 2 ہے، یہ غنچے پھول کلیاں تیری ہیں، تیرے باعث شگفتہ گلستاں ہے۔ حوالہ ہے، یہ شعر جناب خالد بزمی کی نظم تیرا محتاج یہ سارا جہاں ہے سے لیا گیا ہے۔ اس حمد میں شاعر اللہ کی بزرگی اور قدرت کی تعریف کر رہے ہیں۔ تشریح، اس شعر میں شاعر اللہ کی صفت خالق ہونے کا بیان کرتے ہوئے کہتے ہیں کہ یہ اللہ تعالیٰ ہی ہیں جو بیج سے پودے کو تخلیق دیتے ہیں، یعنی کہ بیج سے پودے کو نکالتے ہیں یا پیدا کرتے ہیں، جن پر خوبصورت رنگ برنگے مختلف اقسام کے پھول کلیاں غنچے کھلتے ہیں، جن سے ہر طرف اس قدر خوبصورتی پھیل جاتی ہے کہ یہ دنیا ایک باغ کے مانند تر و تازہ لگنے لگتی ہے، یعنی باغ کی طرح دکھنے لگتی ہے۔ اس کے بعد شعر نمبر 3، زمانے کو ہے تیری ہی ضرورت، تیرا محتاج یہ سارا جہاں ہے۔ اس کا حوالہ متن یہ ہے کہ یہ شعر جناب خالد بزمی کی نظم تیرا محتاج سارا جہاں سے لیا گیا ہے۔ اس حمد میں شاعر اللہ کی بزرگی اور قدرت کی تعریف بیان کر رہے ہیں۔ تشریح، اس شعر میں شاعر اللہ کی تعریف کرتے ہوئے کہتے ہیں کہ بے شک تمام انسان، جانور، پرندے، درخت، پہاڑ، غرض دنیا کی ہر چیز اپنی تخلیق کے لیے اللہ کی محتاج ہے۔ اگر اللہ چاہے تو پل بھر میں دنیا کو ساکت کر کے ہر حرکت سے روک دے، اور کسی کے بھی اختیار میں نہیں کہ اللہ کی مرضی کے بغیر پلک بھی جھپک سکے۔ شعر نمبر 4، اگرچہ آنکھ سے اوجھل ہے ہر دم، مگر تو پھر بھی ہر جانب عیاں ہے۔ حوالہ متن اس کا وہی ہوگا کہ یہ شعر جناب خالد بزمی کی نظم تیرا محتاج یہ سارا جہاں سے لیا گیا ہے۔ اس حمد میں شاعر اللہ کی بزرگی قدرت کی تعریف کر رہے ہیں۔ تشریح لکھیں گے کہ یہ نظم کا آخری شعر ہے اور اس کو مقطع کہتے ہیں، یعنی کہ جو نظم کا آخری شعر ہوتا ہے اسے مقطع کہتے ہیں۔ اس شعر میں شاعر کہہ رہے ہیں کہ انسانی آنکھ میں اتنی طاقت نہیں ہے کہ وہ اللہ تعالیٰ کو دیکھ سکے، لیکن اللہ تعالیٰ کا نور ہر چیز میں نظر آتا ہے۔ ہم اگر اپنے ارد گرد نظر دوڑائیں تو ہر چیز اپنی مقررہ جگہ پر اور اپنے مقررہ اوقات میں کام کرتی نظر آتی ہے۔ یہ 4 آپ کے اشعار کی تشریحیں تھیں جو مکمل ہو گئیں۔ آپ اپنی کاپی میں بالکل اسی طرح صفائی سے کام کریں گے۔ آخری سوال ہے کہ دیے گئے الفاظ کو اپنے جملوں میں استعمال کیجیے۔ پہلا ہے پاسبان، دوسرا ہرسو
تیسرا سہانا، چوتھا اوجھل اور پانچواں آیا۔ اب ہمارا یہ والا سبق نمبر 3 مکمل ہوتا ہے۔ انشاءاللہ اب ہم سبق نمبر 4 کے ساتھ ملیں گے۔